بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ آف نالج آئی این کیو. اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں, انہوں نے ٹیچرز کو کچھ سہولیات جو ہے وہ دینے کا اعلان کیا ہے. اس ویڈیو کے اندر وہ سہولیات جو ہے میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں کہ کون کون سی سہولیات ہیں جو اساتذہ کو مہیا کی جائیں گی. تو وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کا پنجاب بھر کے اساتذہ کو اہم سہولیات دینے کا فیصلہ. اساتذہ کے پاس ترجیحی شناختی کارڈز ہوں گے, اساتذہ کے لیے پاسپورٹ پروٹوکول ہوگا, اساتذہ کے لیے نادرہ فیس نہیں ہوگی. گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اساتذہ کو انعامات جو ہیں وہ دیے جائیں گے. اسی اپڈیٹ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.